خوش آمدید، خیر مقدم اور ویلکم کرتا ہوں آپ سبھی سامعین و ناظرین کا آپ کے اپنے ہی یوٹیوب چینل رضوان ظہیر میں۔ جیسا کہ آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، بی ایڈ ریگولر انٹرنس ٹیسٹ، جسے جو کہ حیاتیاتی یعنی بائیولوجیکل سائنس سے ہے، سال 2017 میں پوچھے گئے بی ایڈ کے انٹرنس ٹیسٹ میں حیاتیاتی سائنس میں جو بھی کوشچنس تھے، آج میں ان سبھی کوشچنس کو حل کروں گا۔ جیسا آپ سب جانتے ہیں کہ مانو انٹرنس ٹیسٹ میں کل 100 نمبر کے سوالات پوچھے جاتے ہیں، جس میں الگ کئی سارے الگ سیکشن بنے ہوئے ہیں۔ میں اس پر ایک فل ویڈیو بنا چکا ہوں، آپ اس کو جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس ویڈیو میں ہم بلا تاخیر شروع کرتے ہیں آج کے سب سے پہلے سیکشن سے۔ جیسا کہ آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، عام معلومات یعنی جنرل نالج، بی ایڈ بائیولوجیکل سائنس 2017۔ تو اس کے ہم سوالات شروع کرتے ہیں۔ آج کی یہ ویڈیو لاسٹ تک دیکھیے گا، کیونکہ مانو میں لگ بھگ 30 سے 40% کوشچنس ریپیٹ ہو جاتے ہیں۔ چلیے، سب سے پہلا ہمارا سوال ہے، سب سے کم آبادی والا ملک، یعنی سب سے کم پاپولیشن یا جن سنکھیا والا ملک پورے ورلڈ میں کون سا ہے؟ آپشن اے چین، بی ویٹیکن سٹی، سی نیو یارک، اور ڈی سعودی عرب۔ تو اس کا صحیح جواب ہے بی ویٹیکن سٹی۔ ویٹیکن سٹی کی جن سنکھیا پورے وشو میں سب سے کم ہے۔ نیکسٹ سوال کی طرف بڑھتے ہیں، سویا بینس میں زیادہ پایا جاتے ہیں، سویا بینس میں سب سے زیادہ کیا پایا جاتا ہے؟ آپشن دیکھتے ہیں، اے معدنیات یعنی منرل، بی پروٹینس، سی وٹامن اے، اور ڈی وٹامن ای۔ تو اس کا صحیح جواب ہے بی پروٹینس، سویا بین میں سب سے زیادہ پروٹینس پایا جاتا ہے۔ ہم اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں، ہو از کلام کے مصنف کون ہے؟ ہو از کلام کے رائٹر یا لیکھک کون ہے؟ آپشن اے آر رامناتھن، آپشن بی وکرم سیٹھ، آپشن ڈی ایم جے اکبر۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے آر رامناتھن، ہو از کلام بک کے رائٹر آر رامناتھن ہے۔ نیکسٹ سوال کی طرف بڑھتے ہیں، ایران کا قومی نشان، ایران ملک کا قومی نیشنل سمبل کون سا ہے؟ آپشن اے سفید للی، آپشن بی گلاب، سی چمبیلی، اور ڈی چیل۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی گلاب۔ اب ہم اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں، عالمی یوم مادری زبان یعنی نیشنل مدر ٹنگ ڈے کب منایا جاتا ہے؟ آپشن اے 13 اپریل، بی 21 اپریل، سی 23 جنوری، اور ڈی 21 فروری۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی 21 فروری کو عالمی یوم مادری زبان منایا جاتا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، ریورس کپ کس کھیل کے لیے دیا جاتا ہے؟ آپشن اے کرکٹ، بی ہاکی، سی فٹ بال، ڈی لان ٹینس۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی فٹ بال۔ فٹ بال ریورس کا فٹ بال کھیل کے لیے دیا جاتا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے ہمارا، زلزلوں کی پیمائش کے لیے استعمال ہونے والا آلہ، زلزلہ یعنی ارتھ کوئک کی پیمائش یعنی اسے ناپنے کے لیے کون سا آلہ استعمال کیا جاتا ہے؟ آپشن اے ہائیگرومیٹر، بی سسموگراف، سی آڈیو میٹر، اور ڈی میرینرز کمپاس۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی سسموگراف۔ زلزلہ کی پیمائش یعنی ارتھ کوئک کو میزر کے لیے جو انسٹرومنٹ کا استعمال کیا جاتا ہے وہ سسموگراف کہلاتا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، قانون حق اطفال برائے مفت و لازمی تعلیم کو ہندوستان میں کب نافذ کیا گیا؟ دا رائٹ آف چلڈرین ٹو فری اینڈ کمپلسری ایجوکیشن ایکٹ۔ آپشن دیکھتے ہیں، آپشن اے 1 اپریل، آپشن بی 1 دسمبر 2015، آپشن سی 1 اکتوبر 2015، اور آپشن ڈی 4 اکتوبر 2011۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے 1 اپریل 2010 کو آر ٹی ای نافذ کیا گیا۔ اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں، ہندوستان کا قومی نشان کیا ہے؟ بہت ہی آسان سب اور پیارا سا سوال ہے، آپشن اے ترنگا، بی مور، سی شیر، اور ڈی 4 ببر۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی، رائٹ آنسر 4 ببر۔ اب ہم اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں،
जो कि आज के सेशन का सबसे आखिरी सवाल है। लेकिन उसको पढ़ने से पहले मैं सबसे एक रिक्वेस्ट कर दूं कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मानू से रिलेटेड सभी प्रकार की वीडियो आपको मिलती रहे और जो ये हमारा स्पेशल क्वेश्चन सीरीज़ है आप इसको देख करके इसे पढ़ करके अपनी एग्ज़ाम की तैयारी में और इस्तेफादा हासिल करते कर सकते। हमारा सवाल है NCTE का ताल्लुक इससे है, नेशनल काउंसिल फॉर टीचर एजुकेशन, लाजमी तालीम, बी मुअल्लिम की तालीम, सी फ़नी तालीम और डी तकनीकी तालीम। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी मुअल्लिम की तालीम, यानी टीचर एजुकेशन। NCTE का रिलेशन टीचर एजुकेशन से है। चलिए दोस्तों, तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में हम फिर मिलेंगे आम उर्दू बीएड इंट्रेंस टेस्ट बायोलॉजिकल साइंस 2017 के आम उर्दू सेक्शन के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त, फिर मिलेंगे। बाय, अल्लाह हाफिज़। शुक्रिया। सब्सक्राइब कीजिए हमारा YouTube चैनल और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट नॉलेजेबल वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।